أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ہے کہ سورہ انبیاء جو قرآن مجید کا 21 نمبر کا سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 25 کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا, جس کا ترجمہ یہ ہے: اور ہم نے آپ سے پہلے جو بھی رسول بھیجا ہے اس کی طرف یہی وحی کی ہے, بتحقیق میرے سوا کوئی معبود نہیں, پس تم صرف میری عبادت کرو. یہاں فاعبدون پر ہم رک گئے ہیں, لیکن میں ہے فاعبدونی, یعنی پس تم صرف میری عبادت کرو. سابقہ آیت میں موجود اشارہ ہے کہ تمام انبیاء علیہ السلام توحید کی دعوت کے لیے مبعوث ہوئے, اور سب کی دعوت کا مرکزی نقطہ ایک ہی معبود کی عبادت کرنا. گناہ پر رنج نیکی پر اترانے سے بہتر ہے. اس عنوان کے تحت معصومین علیہ الصلات والسلام میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. ایک شخص گناہ کا ارتکاب کرتا ہے لیکن اس پر پشیمان ہوتا ہے, پھر کوئی ایسا عمل کرتا ہے جس پر خوش ہوتا ہے, اور پھر اس بارے میں سستی سے کام لیتا ہے. بس اس کا پہلی حالت پر رہنا اس عمل سے بہتر تھا جس میں اب داخل ہو چکا ہے. یہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی حدیث تھی, اور اب بحر الانوار کی جلد صفحہ 212 اور شرح ابن ابی الحدید جلد 18 صفحہ 174 پہ جو لکھا ہے وہ میں پڑھ رہا ہوں کہ عبد الرحمن بن حجاج کہتے ہیں کہ میں نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا, ایک شخص کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے وہ ڈر جاتا ہے اور خوف میں مبتلا ہو جاتا ہے, بعد ازاں نیکی کا کوئی ایسا کام کرتا ہے جس سے اس کے اندر خود پسندی سی پیدا ہو جاتی ہے, ان دونوں حالتوں میں کون سی حالت بہتر ہے؟ تو امام علیہ السلام نے فرمایا اس کا پہلی حالت پر ہونا جو خوف کی حالت تھی اس کی خود پسندی کی حالت سے بہتر ہے. اس کتاب میں عبد الرحمن بن ابی نجران سے روایت کی گئی ہے, دو شخص مسجد میں داخل ہوتے ہیں جن میں سے ایک عابد اور دوسرا فاسق ہوتا ہے. جب وہ باہر آتے ہیں تو فاسق صادق اور عابد فاسق بن کر باہر آتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ جب عابد مسجد میں داخل ہوتا ہے وہ اپنی عبادت پر اترا رہا ہوتا ہے, اور اس کی فکر میں یہی بات ہوتی ہے, جبکہ فاسق کی فکر اپنے فسق پر ندامت کی طرف ہوتی ہے, جس کی وجہ سے اللہ سے اپنے گناہوں کے لیے استغفار کرتا ہے. وہ ہنسنے والا جو اپنے گناہوں کا اعتراف کرتا ہے اس رونے والے سے بہتر ہے جو اپنے رب کے آگے اکڑتا ہے. جس گناہ سے تجھے رنج ہو وہ اس نیکی سے بہتر ہے جس پر تو اترانے لگے. یہ مولا علی علیہ السلام کا قول ہے. اور بنی اسرائیل کے ایک شخص نے 40 سال تک اللہ کی عبادت کی لیکن اس کی عبادت قبول نہ ہوگی, تو اس نے اپنے نفس کی مذمت کرتے ہوئے کہا یہ سب تیرا کیا دھگا ہے جس کی وجہ سے میری عبادت قبول نہیں ہوئی. اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں یہ بات ڈالی, تیرا اپنے آپ کی مذمت کرنا تیری 40 سال کی عبادت سے افضل ہے. یہ امام رضا علیہ السلام کی حدیث مبارکہ تھی جو میں نے پڑھی. اور اب سچوں کے لیے خوشخبری ہے, سورہ مبارکہ یونس قرآن مجید کا 10 نمبر کا سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 21 میں ارشاد رب العزت ہے: وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا أَنَّ لَهُمْ قَدَمَ صِدْقٍ عِندَ رَبِّهِمْ, ایمان لانے والوں کو خوشخبری دے دیجئے کہ ان کے لیے ان کے رب کے پاس بلند ترین درجہ ہے. اور روز قیامت سچوں کی جزا کے بارے میں سورہ مبارکہ مائدہ جو قرآن مجید کا 5 نمبر کا سورہ ہے, اس کی آیت نمبر 119 میں ارشاد رب العزت ہے: قال اللہ ھذا یوم
ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحت الانهار خالدين فيها ابدا। खुदा ने कहीं कहता है आज सिर्फ सच बोलने वालों को उनकी सच्चाई का फ़ायदा होगा कि उनके लिए बागात हैं जिसके नीचे नहरें जारी होंगी और ये लोग हमेशा उसी में रहेंगे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।